بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں آپ کے ساتھ محمد دلاور حسین اور آپ کو دیسی ٹی ٹپس میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں میرے دوستو آج میں ایک آپ کے لیے ایک بڑا وی آئی پی بڑا ہی زبردست نسخہ جس کو کئی بار ہم نے آزمایا ہے وہ لے کر آیا ہوں آپ کے پاس آپ بھی اس کو بنائیں انشاءاللہ تعالی العظیم بہت فائدہ ہوگا آپ کو بھی اور استعمال کروائیں آپ بھی گھر میں استعمال کروائیں بہت فائدہ ہوگا آپ کو بھی تو یہ نسخہ ہے ان خواتین کے لیے جن کو ماہواری بہت زیادہ آتی ہے خون زیادہ آتا ہے تو خون زیادہ آنے کی وجہ سے ہوتا کیا ہے کہ اس کے بہت نقصان آتا ہے ایک تو ان کی بچے دانی کمزور ہو جاتی ہے بعد میں اولاد نہیں ہوتی دوسرا زیادہ خون آنے کی وجہ سے بہت زیادہ کمزوری ہو جاتی ہے اکثر اوقات تو ایسا بھی ہوا ہے کہ اس زیادہ ماہواری کے آنے سے بہت زیادہ خون ضائع ہونے کی وجہ سے کافی اموات کا سبب بھی بنا ہے تو میرے دوستو یہ بہت مضر مرض ہے بہت ہی خطرناک مرض ہے جیسے ایسی مرض ہوتی ہے تو اس کا باوقت آپ علاج ضرور کیا کریں تو چلیے میں آپ کو اس کی طرف لے کے جاتا ہوں تو اس کا جلدی جلدی آپ اس نسخے کو بنا کے استعمال کریں ایک آسان سا نسخہ ہے تو استعمال کریں انشاءاللہ آپ کو بہت پیدا ہوگا دو ہی دوائیں ہیں اس میں ایک ملوٹھی ہے اور دوسرے کدو ملوٹھی لے لینی ہے آپ نے اس میں سے اس کا اوپر چھلکا اتار لینا ہے چھلکا اتارنے کے بعد آپ نے اس کے ہم وزن کدو لے لینا ہے ان دونوں دوائیوں کو آپ نے پیس لینا ہے پیسنے کے بعد آپ نے ان کو رکھ لینا ہے تو کیا استعمال کیسے کرنا ہے ایک دن میں آپ نے تین مرتبہ دوائی لینی ہے صبح دوپہر شام ایک ماشا دوائی کا کتنا حصہ لینا ہے ایک ماشا دوائی دوپہر صبح شام تین ٹائم دوائی استعمال کرنی ہے تو ایک ماشا دوائی لینی ہے اور دودھ کی لسی کے ساتھ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے گرم اور بادی چیزوں سے بالکل پرہیز کرنا ہے آپ نے اس دوائی کو آپ پہلے دن سے استعمال جیسے ہی کریں گے تو بہت فائدہ ہوگا آپ نے لیکن پھر ختم نہیں کر دینا اس کو آپ نے ایک ہفتہ اس کو استعمال کروا دینا ہے اس ایک ہفتے کو استعمال کروانے سے ہوگا کیا کہ آپ کی اس بیماری سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جائے گی تو ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے دوستو جلد سی سے لال بٹن دکھائی دے رہا ہوگا آپ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ساتھ دکھائی دے رہا ہوگا اس پر کلک کر لیں تاکہ میں جیسے ہی نئی ویڈیو بناؤں تو فوراً اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر اسے جلدی سے فائدہ حاصل کر لیں تب میں آپ سے اجازت چاہوں گا مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ